اللہ غری کی رحمت کرے مبلغ ولایت قاضی سعید الرحمان علوی رحمت اللہ علیہ، یہ وہ عالم دین ہے جو مبلغ ولایت علی تھا۔ میرے پاس آج بھی نواب ملتان کا ریکارڈ موجود ہے، نشتر اسپتال میں 3 بجے داخل ہوا، ڈاکٹروں نے چیک اپ کر کے کہا بالکل ٹھیک ہے، مسکرا کے کہتے ہیں 4:12 میں میرا مولا مجھے لینے آ رہا ہے۔ اس ممبر کی عزت اور اس کے تقدس کی قسم، اخبار میں لکھا تھا 4 بجے پھر چیک کیا گیا، انہوں نے کہا جی آپ تو بالکل فٹ ہیں، آپ کو تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ اپنے گھر والوں کو وصیتیں کی، 4:11 پہ علی ولی اللہ زبان پہ جاری کیا، اپنی آنکھیں بند کر کے کہتے ہیں یا علی مدد۔ ڈاکٹروں نے چیک کیا، علامہ صاحب کا انتقال ہو گیا تھا۔ مناظرے میں دوران گفتگو مقابلے پہ آئے ہوئے مولوی نے مثال دینے کے لیے ایک فکر کہا، یہ آپ بھی مثال دیتے ہیں کسی کو، قاضی صاحب 1 منٹ کے لیے آپ فرض کریں کیا آپ شیعہ نہیں ہیں، کوئی بات کرنے کے لیے جی 1 منٹ واسطے فرض کرو کیا آپ شیعہ نہیں ہیں۔ قاضی صاحب کرسی سے کھڑے ہو، فرما اللہ تجھ پہ لعنت کرے، میں 1 منٹ کے لیے فرض بھی کیوں کروں، اسی 1 منٹ میں میری موت آ جائے سیدھا جہنم میں چلا جاؤں۔